बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका होस्ट हमजा मंसूर और आप लोग देख रहे हैं न्यूज़ व्यूज़ में आज हम लोग बात करेंगे चाइना और इंडिया के हवाले से। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मुअज़्ज़िज़ सामने कराम, चाइना और इंडिया के दरमियान जो सिचुएशन थी, जो हमें लगा था कि अब कुछ कम हो गई है, मगर वो कम नहीं हुई थी। वो उसी तरह उसी शिद्दत से एक बार फिर सर उठाने लगी है। उसकी वजह क्या है, क्या वजूहात हैं, वो सब आपको इस वीडियो में हम लोग बताएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ, जो साउथ चाइना सी है, जो कि ताइवान के करीब का इलाका बनता है, वहाँ पर अमेरिकन बहरी जहाज़ों की आमद से चाइना ने खबरदार किया और स्टेटमेंट जारी की है कि अमेरिकन बहरी जहाज़ों का पहुँचना इंतहाई ख़तरनाक है और इससे दोनों ममालिक के दरमियान मुश्किलात भी खड़ी होंगी और ये चीज़ें दोनों ममालिक के दरमियान मफाद में नहीं है, बल्कि बहुत ज़्यादा नुकसान का बायस बनेगी। अमेरिका ने कहा है कि हमारी मामूल की गुज़रगाह थी, हम सिर्फ यहाँ से गुजरे हैं। जबकि चाइना के मुताबिक एक खुद मुख्तियार इलाका है चाइना का, जिसमें चाइना का क्लेम है इस जगह पर। तो चाइना ये समझता है कि उसकी खुद मुख्तारी को ख़तरा है। अमेरिका ने ये इसलिए किया कि गालिबन कुछ अर्सा पहले चाइना ने इनके सिस्टम को जैम कर दिया था इसी साउथ चाइना सी में और इनके कम्युनिकेशन सिस्टम को काट दिया था। जबकि अमेरिका 70 नॉटिकल माइल्स करीब आया था चाइना के, और अब ये भी तकरीबन 81 माइल्स का फासला बनता है, जो कि ताइवान और चाइना के दरमियान बारीक पट्टी है समंदर में, जो कि 81 नॉटिकल माइल्स या 130 किलोमीटर का इलाका बनता है। मुअज़्ज़िज़ अमेरिका ने इसको गुज़रगाह के तौर पर यूज़ किया, जबकि चाइना के मुताबिक वो अपने इलाके की हिफाजत और सलामियत के लिए किसी भी हद तक जा सकता है और अमेरिका इन चीज़ों से गुरेज करे, नहीं तो फिर बहुत बड़ी लड़ाई हो सकती है। मुअज़्ज़िज़ अमेरिका, लेकिन लगता यूँ है कि अमेरिका कुछ और भी चाहता है, क्योंकि अमेरिका ने अपने सबसे ख़तरनाक जंगी तैयारे, जो कि सबसे ज़्यादा महलिक हथियार माना जाता है, जो कि B-2 स्पिरिट है, जो कि अमेरिका खुद तैयार करता है, जो कि लड़ाका तैयारा है, जो कि 16 के करीब एटॉमिक बम अपने साथ ले जा सकता है। और ये वही तैयारा है जिसको अफगानिस्तान में बमबारी के लिए भी बहुत बार इस्तेमाल किया गया, जिसमें बहुत बड़े बड़े बम्स और मदर ऑफ ऑल बम्स को ले जाया जाता था अफगानिस्तान में बमबारी के लिए। मुअज़्ज़िज़ सामईन, अब ये तैयारा 29 घंटे तक परवाज़ करने के बाद ये तैयारा पहुंचा है एक ऐसे ख़ास मकाम पर जहां अमेरिका का बहरी बेड़ा है। वहां पर इन इंतहाई ख़तरनाक तैयारों को पहुंचाया गया है ताकि इंडिया की मदद की जा सके। ये इलाका डियागो गार्सिया का इलाका है, जो समंदर में इंडिया के करीब तरीन एरिया है अमेरिका के लिए। यहाँ पर सिर्फ 1000 माइल के ऊपर के फासले के ऊपर वो एरिया है जहां पर इंडिया को मदद दी जा सकती है। ये अमेरिका चाइना के खिलाफ इंडिया को मदद पहुंचा सकता है। और अमेरिकन फ़िज़ाइया के कमांडर ने कहा है कि 29 घंटे का यह सफ़र ज़ाहिर करता है कि अमेरिका कहीं भी और किसी भी वक्त अपने इत्तेहादी और दोस्तों के लिए और उनकी मदद की गर्ज से मुहलिक तरीन हथियारों को बगैर किसी मुश्किल के पहुंचा सकता है, कहीं भी और किसी भी वक्त। फिर द नेशनल इंटरेस्ट के मुताबिक, जो अमेरिका के जरीदा है के मुताबिक, अमेरिका जल्द ही ये ख़तरनाक तरीन तैयारे इंडिया के साथ फ़िज़ाई मशक़ें शुरू कर सकता है और इनमें फ्लाईओवर मिशन, कुछ जंग की मशक़ें और फ़िज़ाई जंग के दौरान एक दूसरे की कैसे मदद करनी है वगैरह की मशक़ें की जा सकती हैं। और जानबूझकर ये मशक़ें चाइना के सरहदी इलाकों में शुरू की गई हैं ताकि देखा जा सके कि चाइना ने इन एरियाज़ में जो इसकी फ़िज़ाई सलाहियत है या फिर चाइना की हिफाजती सलाहियत कितनी है और कितने जदीद तरीन टेक्नोलॉजी इन एरियाज़ में नस्ब की जा चुकी है। उनको चेक करने के लिए अमेरिका इंडिया के साथ चाइना के सरहदी इलाकों में मशक़ें करने जाएगा और इंडिया ने फौरी तौर पर जितने जदीद तरीन जंगी तैयारे इनके पास मौजूद थे, जिसमें Su-30 जो रसिया से लेता है, वो MiG-29 के फाइटर और कुछ हेलीकॉप्टर को लद्दाख और उसके करीबी इलाकों में भिजवा दिया गया। जबकि इंडियन मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक जो 5 राफेल तैयारे इनको मिले थे, वो भी इस वक्त गलवान एयरबेस पर पहुंचाए जा चुके हैं इंडिया की हिफाजत के लिए या फिर इन इलाकों पर चाइना का कब्जा छुड़ाने के लिए या वापस हासिल करने के लिए, जो पर चाइना का इस वक्त कब्जा जारी है। इंडिया और अमेरिका मिलकर बहुत बड़ी जंग की तैयारी में मसरूफ़ हैं और इंडिया हंगामी तौर पर ये तमाम तैयारियां शुरू कर चुका है। मगर एक बात याद रखिएगा कि इंडिया को एक दूसरी तरफ से भी ख़तरा है और वो है कश्मीर में पाकिस्तान का। यानी कश्मीर के इलाकों में इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान अक्सर जंग का माहौल बन जाता है।
13 اگست سے مسلسل ان علاقوں پر بمباری جاری ہے، جس میں انڈیا کا بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہے۔ انڈیا نے اپنے خطرناک ترین جنگی جہاز جو کہ چائنا کے ساتھ لڑنے کے لیے شفٹ کر دیے ہیں، اور پاکستان سے لڑنے کے لیے تیجا جو کہ لائٹ کمبیٹ ایئر کرافٹس ہیں، جن کی لڑنے کی صلاحیت کوئی اچھی نہیں ہے، وہ پاکستان سے لڑنے کے لیے بارڈرز پر پہنچا دیے گئے ہیں، اور خود انڈیا تیار کرتا ہے ان کو، اور وہ پاکستان کا کیا مقابلہ کریں گے، کیونکہ ماضی میں باہر سے لیے گئے طیارے نہیں بچے، تو اب یہ انڈین میڈ طیارے کیا کر لیں گے۔ سامنے کرام، اس وقت انڈیا نے کافی نازک حکمت عملی اختیار کی ہے، اور ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے پاکستان نے انڈیا کو ایشورٹی کروا دی ہے کہ انڈیا کو پاکستان کچھ نہیں کہے گا، ایسا ہو تو نہیں سکتا۔ بہرحال ناظرین کرام، اب جانتے ہیں کہ چائنا نے کیا کیا اب تک اس صورتحال سے نپٹنے کے لیے۔ معزز سامعین کرام، چائنا نے J-20 یہ وہ طیارہ ہے جس سے انڈیا بہت زیادہ خوفزدہ ہے، اس میں بھی ڈبل انجن ہے اور بہت زیادہ تیز ہے طیارہ ہے، اس کو خود چائنا بناتا ہے، اور یہ طیارہ ریڈار کو بھی ڈیزالو کر سکتا ہے، ہر جگہ جا سکتا ہے، بہت کوئک ہے یہ طیارہ، بہت تیزی سے موو کر سکتا ہے، راؤنڈ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہر قسم کی جگہ کو اور ہر قسم کے ہتھیار کو لے جایا جا سکتا ہے، ہر قسم کی جگہ پہ بھی جا سکتا ہے، ہر قسم کے ہتھیار کو بھی لے کے جا سکتا ہے۔ تو یہ طیارہ چائنا جو کہ سائکان کا علاقہ ہے وہاں پر موجود اپنی ایئر بیس پر یہ طیارے پہنچا دیے گئے ہیں چائنا نے، اور انڈیا نے سیٹلائٹ کے ذریعے یہ دیکھا ہے کہ یہ چائنیز طیارے وہاں پر موجود ہیں ایئر بیس پر۔ H-16 بمبر KD-63 کروز میزائل جو کہ بہت خطرناک تھے، چائنا نے اپنے J-20 میں نصب کر لیے ہیں۔ تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ چائنا اور انڈیا کے درمیان جنگ کا امکان بہت تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے، اور انڈین میڈیا کے مطابق ابھی بھی 2 علاقوں سے پیچھے نہیں ہٹا چائنا۔ معزز سامعین کرام، چائنا نے صرف گلوان ویلی میں تھوڑا سا پیچھے ہٹنا مناسب سمجھا، مگر زیادہ تر ایریاز چائنا کے اب بھی چھوڑنے سے انکار کر رہا ہے، جس کے لیے انڈیا کافی بے چین ہے اور امریکہ سے مدد مانگی ہے، اور امریکہ نے بھی انڈیا کو کا ساتھ دینے کے لیے انڈیا کے قریب ترین علاقوں میں آنا شروع کر دیا ہے، اور مشقیں انڈیا کے ساتھ مل کر بہت جلد شروع کرنے والا ہے۔ چائنا اور پاکستان کے تعلقات بھی بڑے مثالی ہیں نوعیت کے ہیں، اور ملٹری سطح کی ملاقاتیں بھی ہوئی ہیں، اور کچھ چیزوں پر پلان بھی کیا جا رہا ہے۔ پاکستان چائنا کچھ مشقیں بھی مل کر چکا ہے اور کچھ آنے والے وقتوں میں کرے گا۔ F-17 تھنڈر اور لڑاکا طیارے پاکستان نے انڈیا کے قریب، یعنی جن ایریاز میں پاکستان اور انڈیا کو چیلنج کر سکتا ہے، پاکستان انڈیا کو چیلنج کر سکتا ہے، ان علاقوں میں پہنچانے شروع کر دیے ہیں، تاکہ اگر انڈیا چیلنج کرے گا تو پاکستان گلگت اور سکردو کے ایریاز سے لڑے اور وہاں سے چائنا مینج کرے گا۔ تو ایسا لگ رہا ہے کہ آنے والے وقتوں میں چائنا اور پاکستان اور وہاں سے انڈیا اور امریکہ، یہ 2 اتحادی بہت زبردست اتحادی بننے جا رہے ہیں، اور دنیا کے بلند ترین میدان جنگ ہی بیٹل فیلڈ بنے گا۔ معزز سامعین کرام، انڈیا اور چائنا یہ سردیاں ان خطوں میں فل فلیگ گزارنا چاہتے ہیں۔ انڈیا نے جو جہاں سے ملا کی بنیاد پر بہت سارا اکوپمنٹ اکٹھا کیا ہے، جو کچھ ان سرد علاقوں میں بلند ترین پہاڑوں پر انڈیا کو چاہیے تھا وہ تمام جمع کر لیا گیا ہے۔ انڈیا نے ہنگامی طور پر اکٹھے کیے ہیں یہ چیزیں۔ چائنا نے بھی لائن آف ایکچوئل کنٹرول سے 300 سے 200 کلومیٹر اندر کے علاقوں میں چائنیز طیارے پرواز کروائے ہیں، اور وہ چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مشقوں میں مصروف ہیں، جبکہ انڈیا بھی لداخ کے علاقوں میں تیاری کر رہا ہے۔ یہ سب کچھ دوبارہ کیوں ہو رہا ہے؟ چائنا کچھ پیچھے آ گیا تھا، انڈیا کچھ پیچھے آ گیا تھا، بفر زون بن گیا تھا، اور چائنا جو حاصل کرنا چاہتا تھا وہ حاصل کر گیا تھا، تو پھر یہ سب دوبارہ کیوں؟ معزز سامعین کرام، اس کی وجہ چائنا اور انڈیا کا ایک دوسرے پر ٹرسٹ نہیں ہے رہا، اور امریکہ نے ساؤتھ چائنا سی میں بار بار چیلنجز کر رہا ہے چائنا کو، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ امریکہ یہ جاننا چاہتا ہے کہ وہ کون سی ٹیکنالوجی ہے جس سے چائنا نے کچھ عرصہ قبل امریکن سسٹم کو مفلوج کر دیا تھا اور کمیونیکیشن کیسے کاٹی تھی، مگر چائنا نے صرف ایک بار اپنی ٹیکنالوجی دکھائی اور پھر وہ پاور شو نہیں کر رہا۔ دوسری طرف چائنا اور انڈیا کو امریکہ لڑوانا چاہتا ہے تاکہ چائنا کو عالمی سطح پر چائنا کے خلاف ایک رائے قائم کی جا سکے اور انڈیا کے حق میں دنیا کو اکٹھا کیا جا سکے۔ یعنی اگر 2 ملک لڑیں گے تو فوری طور پر UN میں بیٹھ جائے گی، سارے ملک بیٹھیں گے، فوری طور پر امریکہ چائنا اور انڈیا کی لڑائی کروا کے چائنا کے خلاف ایک عالمی اوپینین بنانا چاہتا ہے اور عالمی اتحاد قائم کر کے چائنا کے خلاف ان کو لڑوانا چاہتا ہے۔ چائنا نے اس وقت اپنے بہت زبردست قسم کے اتحادی مضبوط اتحادی بنا لیے ہیں، جن میں روس اس وقت چائنا کا ایک بہت زبردست قسم کا اتحادی ہے، ترکی ہے، ایران ہے، پاکستان ہے، جو کہ اس وقت چائنا کے اتحادی ہیں۔
لیکن چائنا نے اس کے ساتھ ساتھ بنگلہ دیش اور نیپال کے ساتھ بھی اچھے تعلقات بنا لیے ہیں۔ اس وقت جاپان کچھ اور کہہ رہا ہے، مگر جاپان ہیروشیما اور ناگاساکی کو بھول نہیں سکتا، لیکن ان اتحادیوں کا پتہ صرف جنگ کے میدانوں میں ہی چلتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں کیا کیا دیکھنے کو ملتا ہے ہمیں۔ معزز سامعین کرام، آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ ہماری نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔